पाकिस्तान की एक नामवर कामयाब शख्सियत जिसने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल लाहौर से बतौर वेटर किया, लेकिन अपनी जद्दोजहद, अपनी मेहनत और लगन के सबब कामयाबियां समेटते हुए उसी होटल का जनरल मैनेजर और फिर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना। मैं उससे सेटिस्फाई होता हूँ जब मेरा कस्टमर होटल से हैप्पीली जाता है। तो शेख जायद बिन सुल्तान आया था जब यहाँ बहुत बड़ी इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हुई थी। सदाम साहब आए हुए थे, यासिर फा साहब आए थे, शेख जायद बिन सुल्तान आए हुए थे, टॉप के बादशाह अगर आए हुए थे। तो मेरी जॉब थी उस कमरे के अंदर काफ़ी पोर करना, चाय पोर करनी, बोलना नहीं है। अब बाय द ग्रेस ऑलमाइटी अल्लाह आफ्टर 21 ईयर आई वाज स्टेइंग इन सेम रूम वेयर आई वाज गिविंग माय सर्विस। इससे बड़ी क्या अचीवमेंट होती है। इसके पीछे पेरेंट्स की दुआएं हैं। मैं हमेशा कहता हूँ हार्ड वर्क ऑलवेज पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र हुसैन महबूब और आप देख रहे हैं चेयरिंग टाइम टीवी। नाज़रीन, हर कामयाब शख्स के पीछे एक मुसलसल जद्दोजहद होती है। जो लोग भी मुसलसल जद्दोजहद को अपना शिवार बना लेते हैं, कामयाबियां उनके कदम चूमती हैं। फिर पेरेंट्स की दुआएं और नेक नियति का बहुत बड़ा अमल दखल है आपकी कामयाबी में। पाकिस्तान की एक नामवर कामयाब शख्सियत जिसने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल लाहौर से बतौर वेटर किया, लेकिन अपनी जद्दोजहद, अपनी मेहनत और लगन के सबब कामयाबियां समेटते हुए उसी होटल का जनरल मैनेजर और फिर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना। आइए आपको मिलाते हैं जनाब इरशाद बी अंजुम से और जानते हैं उनकी कामयाबियों की कहानी उनके अपने ज़ुबानी। जी इरशाद बी अंजुम साहब, आप फ्लैटीज़ ग्रुप ऑफ होटल्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में भी जनरल मैनेजर रहे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रहे और दुनिया के कई ममालिक में आपने होटल इंडस्ट्री में काम किया। इस फील्ड से आप एक गहरा मुशाहिदा रखते हैं। ज़िंदगी का आगाज़ कैसे किया और कैसे कामयाबियाँ समेटी, हमारे नाजरीन को कुछ बताइए। आई फिनिश माई ग्रेजुएशन 1973। 1974 में मैंने होटल इंडस्ट्री ज्वाइन की एज ए बॉय, एज ए ट्रेनिंग। मेरे डैडी तो चाहते थे कि जैसे मेरा छोटा भाई बड़ा भाई इंजीनियर है, मैं भी इंजीनियर को डॉक्टर बनूं, लेकिन मेरे मामू वहाँ चीफ इंजीनियर थे इंटर कॉन्टिनेंटल होटल में। मैं ट्रेनिंग के लिए वहाँ गया कि 2-3 माह ट्रेनिंग करूँगा, तो फिर मैं देखता हूँ मैंने क्या कैरियर इख्तियार करना है। लेकिन ऐसा चस्का पड़ा होटल का, अभी तक स्टिल इन द होटल। तो मैंने एज ए ट्रेनिंग स्टार्ट किया इस होटल एज ए बॉय। तो फिर उसके बाद मैं चला गया एज ए बॉय, एज ए ट्रेनिंग, एज ए वेटर। उसके बाद फिर मैं चला गया शारजा, आई गॉट इट, उससे बेहतर जॉब मिल गई। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं यूरोप जाऊँ। 1975 में मैं चला गया वेस्ट जर्मनी, हाइडलबर्ग इज सिटी ऑफ स्टूडेंट्स, सिटी ऑफ यूनिवर्सिटीज़। वहाँ मैंने होटल फकशुले में दाखिला लिया, क्योंकि जब तक आपको जर्मन ज़बान नहीं आती यू कांट डू एनी जॉब। तो सुबह मैं पढ़ता था तो शाम को मैंने फिर डिश वॉशिंग करता था, बिकॉज आई वांट टू स्टैंड ऑन माई ओन फीट। आई डोंट आस्क एनीथिंग टू माई पेरेंट्स। मेरे डैडी भी रेलवे मुलाजम थे, वो कहाँ अफोर्ड कर सकते थे मेरी एजुकेशन वहाँ। अबूर हासिल हो गया जर्मन लैंग्वेज में। उसके बाद मुझे कोई अच्छी जॉब मिल गई वहाँ वेस्ट जर्मनी में होटल के अंदर। तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अब अमेरिका जाऊँ। 1979 में आई वेंट टू यूनाइटेड स्टेट्स, तो लॉस एंजलिस में। वहाँ फिर मुझे अच्छी रेस्टोरेंट में जॉब मिल गई एज ए रेस्टोरेंट मैनेजर। आपकी ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होती। उसके बाद मुझे एक मौका मिला एक 5 स्टार होटल में काम करने का एज ए डायरेक्टर बैंक्वेट। हॉलिडे इन होटल में मैंने एज ए डायरेक्टर बैंक्वेट ज्वाइन किया। आई वेंट टू यूनाइटेड स्टेट्स 1979। ठीक है, मुझे जब मौका मिला एक अच्छा हॉलिडे इन में, तो उसके बाद फिर मैं असिस्टेंट फूड एंड बेवरेज डायरेक्टर बन गया, फिर डायरेक्टर फूड एंड बेवरेज बन गया। तो मेरा एक आर्टिकल आया अखबार में, मैंने टॉप किया, आई बिकम फूड एंड बेवरेज डायरेक्टर ऑफ द ईयर। मुझे एक कॉल आई कराची से, हर्षु ग्रुप की तरफ से कि अंजम साहब, क्योंकि मैं जब टॉप किया तो मेरा आर्टिकल आया, मेरा आर्टिकल पढ़ा कि एक पाकिस्तानी है उसने टॉप किया है। तो मसूद अली खान साहब थे, उन्होंने मुझे अप्रोच किया, अंजम साहब व्हाई डोंट यू कम टू पाकिस्तान, यू जॉइन। क्योंकि मैं जब भी पाकिस्तान आया करता छुट्टी, तो मेरे डैडी कहा करते थे कि बेटा, मैं जिससे भी कहता हूँ कि मेरा बेटा डायरेक्टर है, फूड एंड बेवरेज है, लोग कहते हैं यार बेटा शेटर होगा। तो बेटा मैं कह रहा हूँ तुम पाकिस्तान आओ, पाकिस्तान में तुम्हारा एक स्टेटस हो। ये मेरे एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया। और वैसे भी यहाँ गोरों का राज था पाकिस्तान में, शेफ भी गोरे, GM भी गोरा, डायरेक्टर भी गोरा। 1988 में मैं पाकिस्तान आया। मैं ये भी सब बताता चलूँ कि मैंने GM का कोर्स किया था हॉलिडे इन यूनिवर्सिटी में टेनेसी। ठीक है, मैं कराची में आ गया पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में 1988 में। उसके बाद मेरी ट्रांसफ़र हो गई एज ए EM इंचार्ज फूड एंड बेवरेज।
PC لاہور. وہ کمرہ جس میں ایز اے بوائے میں نے جوائن انٹرویو دیا تھا, ناؤ بائی دا گریس آف آلمٹی اللہ آئی ایم سیٹنگ آن سیم چیئر جہاں کہ میں ڈرتے کامتے انٹرویو دینے کے لیے گیا تھا. گورے میں نے انٹرویو لیا تھا, رات کو نیند نہیں آئی, کیسے انگریزی بولنی کیا نہیں کرنا, بٹ بائی دا گریس اللہ ناؤ آئی ایم سیٹنگ آن دا سیم چیئر. 1992 میں I become the general manager of PC Urban. First, to open a new hotel, either you lose a job or you got the crown. کیونکہ پہلے 8 ماہ میں PC Urban 4 GM چینج ہو چکے تھے. اشوانی صاحب نے مجھے ٹرائی کیا, انہوں نے کہا آپ کو 1 سال دیتے ہیں, if you make it, if not, we'll send you any other property in Pakistan as a director of food and beverage. لیکن میں نے 3 ماہ کے اندر مجھے انہوں نے پروموٹ کر دیا ایز اے جنرل مینیجر. I spent almost 5.5 years over there. سب سے ٹف جو پراپرٹی ہے وہ PC Urban ہے, کیونکہ whoever stay in that hotel, he is paying from his own pocket. باقی جتنے بھی ہوٹل ہے وہ کارپوریٹ ہوٹل ہے, کارپوریٹ کلائنٹ آتا ہے, کمپنی پے کرتی ہے, یہ کرتی وہ کرتی ہے. تھینک یو پے فرام اوور پاکٹ, آپ کی ایکسپیکٹیشن بڑی ہائی ہو جاتی ہیں. میرا کی آف سکسیس یہ تھا کہ آلویز آن دا فلور, آئی یوز ٹو میٹ مائی کسٹمر اینڈ آئی ٹیک اسپیشل کیئر آف مائی اسٹاف. Because staff is the one who make you successful. If staff is happy, my customer is happy. If my customer is happy, naturally my owner will be happy. Because the lifeline of the hotel is what returning guest. میں اس سے سیٹسفائی ہوتا ہوں جب میرا کسٹمر ہوٹل سے ہیپیلی جاتا ہے. میری پھر ٹرانسفر ہوگی کراچی PC. I spent almost 8 months in Karachi PC. Then I come to Lahore as a general manager 1998. I was the first Pakistani GM history of Falcon Hotel 1998 میں. ہمیشہ وہاں گوروں کا راج رہا ہے. ایک بات میں بتاتا چلوں, I got room number 501. GM کو بہت بڑا سویٹ ملتا ہے. یہ وہ کمرہ جب میں ٹرینی تھا 1974 میں, تو شیخ زاید بن سلطان آیا تھا جب یہاں بہت بڑی اسلامک کانفرنس ہوئی تھی. صدام صاحب آئے ہوئے تھے, یاسر فاض صاحب آئے تھے, شیخ زاید بن سلطان آئے ہوئے تھے, ٹاپ کے بادشاہ وغیرہ آئے ہوئے تھے. تو میری جاب تھی اس کمرے کے اندر کافی پور کرنا, چائے پور کرنی ہے, بولنا نہیں ہے. اب بائی دا گریس آلمٹی اللہ آفٹر 21 years I was staying in same room where I was giving my service. اس سے بڑی کیا اچیومنٹ ہوتی ہے. اس کے پیچھے پیرنٹس کی دعائیں ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں ہارڈ ورک آلویز پے. اور اس سے مطلب ہے کہ ایک میرے خیال میں ایک میری ڈریم تھی دیٹ بیکم ٹرو. ایک وہ کمرہ جس کے اندر میں سروس دے رہا تھا آج سے 20 سال پہلے, نو آئی ایم اسٹیئنگ ان دیٹ روم ایز اے جنرل مینیجر. اس کے پیچھے بڑی اسٹرگل ہے, ہارڈ ورک ہے, سیکریفائی ہے, تو کمٹمنٹ ہے. اور میں وہاں رہا کوئی تقریباً 3.5 سال. دین لیفٹ دا کمپنی, دین بیک اگین GMPC. میں پھر کابل کچھ عرصہ رہا, میں رہا اپنا لندن میں کچھ عرصہ رہا, دبئی میں کچھ عرصہ رہا. دین شان صاحب نے مجھے کال می بیک, دین جوائن بیک اگین 2006 کراچی PC. نو آئی کم بیک ٹو اگین ان لاہور. لاہور میں میں نے تقریباً دوبارہ کچھ 8.5 سال کام کیا, اور اشوانی صاحب نے مجھے 2012 میں پروموٹ کر دیا وائس پریزیڈنٹ آپریشن, تاکہ میں بربن کو بھی دیکھوں یہاں بیٹھ کے, اسلام آباد میڈ کو بھی دیکھوں, PC پنڈی کو بھی دیکھوں, پشاور کو بھی دیکھوں. لیکن 2014 کے مڈل میں آئی لیفٹ PC لاہور. ریزن واز کہ دے ٹرانسمٹ ٹو اسلام آباد. آئی واز انہیپی ٹو بی ان اسلام آباد بیکاز آئی کیم ان پاکستان بیکاز آف مائی پیرنٹس. تو میں نے ایشوان صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ مجھے لیٹ می اسٹے ان لاہور. ان کے وی نیڈ یو ان ہیڈ آفس. تو اس کمپنی نے مجھے بڑا اچھا پیکج آفر کر دیا چودھری منیر صاحب نے. تو آئی جوائن دیم, اور ماشاء اللہ یہ وہ ہوٹل ہے تقریباً 150 سال پرانا ہوٹل ہے. آپ ہر ایک لپس کے اوپر فلیٹی ہے. اب ہمارے ماشاء اللہ مارکیٹ کے اندر 14 ہوٹل ہو گئے ہیں. یو نیم اٹ, نران میں, مری میں, ایوبیا, ملتان, باورپور, ریحان. I don't want to take the credit, not is me, is my team. Wherever I go, I get the best team. میرے اندر آرٹ ہے کہ اسٹاف سے اپنے کام کیسے لینا ہے. جی ارشاد بھی انجم صاحب, ایک بہت بڑی آرگنائزیشنز کے ساتھ منسلک ہونے کے بعد آپ نے ایک چھوٹی آرگنائزیشن کا انتخاب کیا. اس کو بھی آپ پروان تو چڑھا لیا آپ نے. ایک اتنے بڑے پیمانے سے اس
چھوٹے درجے پہ آنے پہ، فل کانٹیننٹل ہوٹل چھوڑنے پہ، آشو گروپ کو خیرباد کرنے میں کیا راز تھا، کیا اسباب تھے؟ آپ نے بڑا مشکل سا سوال کر دیا ہے. میں جہاں اس وقت بیٹھا ہوں I give full credit to اشوانی صاحب. He was the one who brought me to Pakistan. Actually ہر سکسیسفل آدمی کے پیچھے اس کے اینیمیز ہوتے ہیں. I was very successful GM of آشو گروپ. I got 2 award General Manager of the Year اشوانی صاحب کی طرف سے. اشوانی صاحب used to treat me like a son. بس جیلسی تھی بہت زیادہ جس کی وجہ سے مجھے چھوڑنا پڑا. 5 وقت نماز کرتا ہوں ماشاءاللہ. ہر نماز میں اشوانی صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ میرے کو صحت دے، تندرست رکھے، کیونکہ میں جہاں بھی ہوں ان کی وجہ سے ہوں. میں نے آشو گروپ کا نمک کھایا ہے، 24 سال نمک کھایا ہے، تو میں نمک حرام کرنا چاہتا ہوں. میں فل کریڈٹ دیتا ہوں اشوانی صاحب کو جنہوں نے مجھے بلایا ہے اور میں ان کے پاس رہا ہوں، لائلٹی سے کام کیا. اور ایز آئی سیڈ I was the first Pakistan GM پاکستان. تو I'm here, I'm ماشاء اللہ ویری ہیپی. ہمارے جو اونرز ہیں چودھری منیر صاحب، میں رپورٹ کرتا ہوں رحیم منیر صاحب کو. دے ہیو فل کانفیڈنس آن می. یہی وجہ ہمارے 13-14 ہوٹل آ گئے ہیں. اور ماشاء اللہ میری ڈریم ہے کہ نیکسٹ کپل آف ایئر میں کم از کم ہمارے 30 ہوٹل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میرا ایک نام ہے، نام ایسے نہیں بنتا، اس کے ہارڈ ورک چاہیے، محنت چاہیے. میں اس وقت تک سیٹسفائی نہیں ہوتا جب تک میرا کسٹمر سیٹسفیکٹری ہو کے ہوٹل سے نہ نکلے. میں بتاؤں، میں پی سی لاہور کا جب GM تھا 8:30 میں نیچے آ جاتا، اپنے آفس میں آتا تھا تو میرے بچے اسکول چلے گئے ہوتے تھے. جب میں 10:30 اوپر جاتا تھا کمرے میں تو میرے بچے سو گئے ہوتے تھے. I used to meet my kids only once a week on Sunday. میرا جنون ہے، کریز ہے. میں چاہتا ہوں میرا جو کسٹمر ہے I want to treat him like a king because customer is paying our salary. Customer should not leave unhappy from the hotel. جی انجم صاحب، آپ نے فرمایا کہ میں نے آشو گروپ کا جو ہے نمک کھایا ہے، تو کیا اگر اب صدر الدین ہاشمانی صاحب آپ کو دوبارہ واپس بلاتے ہیں، وہاں آنے کی پیشکش کرتے ہیں، تو کیا آپ ان کی اس پیشکش کو قبول فرمائیں گے؟ میں اب آلموسٹ ریٹائرمنٹ کی پوزیشن پہ ہوں، تو جو میرے مالکان ہے جن کے پاس میں کام کر رہا ہوں، انہوں نے بڑے برے وقت کے اوپر میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا تھا، تو میں اب ان کو نہیں چھوڑ سکتا. بٹ میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ میاں آشو گروپ کو کامیاب رکھے. وہاں بھوانی صاحب ہیں جو کہ وائس چیئرمین، ماشاء اللہ ڈوئنگ ویری گڈ جاب. مرزا اشوانی صاحب ہیں، از ماشاء اللہ ڈوئنگ ویری گڈ جاب. اشوانی صاحب تو بیچارے ویل چیئر کے اوپر ہیں، ان کی جو فیملی ہے دے آر ٹیکنگ کیئر آف دیٹ. تو آئی ایم ویری ہیپی ویئر آئی ایم رائٹ ناؤ. بٹ میری دعا ہے کہ ان کے بچے کامیاب ہو جائیں اور ہوٹلوں کو چلائیں. بیکاز اشوانی صاحب he used to be called as a king of hotels. ہوٹل بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت بڑا دل چاہیے. اشوانی صاحب بھی تھے جنہوں نے کوئی 9 ہوٹل بنائے ہیں، 7 PC 2 میرٹ ہوٹل. جب اشوانی صاحب PC بربن بنا رہے تھے تو لوگ ڈراتے تھے اشوانی صاحب کہاں ہوٹل بنا، یہاں کون آئے گا، بربن میں کہاں پہاڑ میں ہوٹل بنا لیا ہے. اب وہ ہوٹل ہے PC بربن، وہ ہوٹل ہے کمرہ نہیں ملتا اب آپ کو، یو کان گیٹ اے روم اوور دیئر. لیکن جہاں بھی اسے ڈسیزن لی اشوانی صاحب نے، بالکل رائٹ ڈسیزن لی ہے. ہوٹل اینڈ ریسٹورینٹ انڈسٹری سے ملک بھر میں لاکھوں لوگ مستبستہ ہیں اور اس سے روزگار حاصل کر رہے ہیں، لیکن اس ضمن میں ملک بھر میں کوئی قابل ذکر انسٹیٹیوشن نہیں ہے جہاں سے باقاعدہ فارغ التحصیل ٹرینڈ اور ماہر افراد اس یونیورسٹی کو میسر آتے ہوں. اس ضمن میں حکومت کو کیا اقدامات کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے اس میں گورنمنٹ ہماری لیک کر رہی ہے. دیکھیں ہمارے پاکستان میں انجینئر یونیورسٹی ہے، میڈیکل یونیورسٹی ہے، ایگریکلچر یونیورسٹی ہے. ہوٹل بھی ایک انڈسٹری کا درجہ رکھتی ہے. ہمارے ہوٹل میں ایک بھی یونیورسٹی نہیں ہے جو ہوٹل کی. ہمارے بچے کوئی آسٹریلیا پڑھنے جا رہا ہے، کوئی UK پڑھنا جا رہا ہے، کوئی آسٹریلیا جا رہا ہے، کوئی امریکہ جا رہا ہے. کتنا ہمارا زر مبادلہ ضائع ہو رہا ہے. میری گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمیں گورے منگانے پڑتے ہیں، اپنا شیف منگانے پڑتے ہیں. ہمارے کئی پراپرٹیز میں ابھی بھی گورے GM کر رہے ہیں. کیوں کام کر رہے ہیں؟ کہ ہمارے پاکستان کے اندر یونیورسٹی نہیں ہے. تو میرے خیال میں ہمارے پاکستان میں یونیورسٹی ہونی چاہیے. آئی تھنک ہمارے پاکستانی کین ڈو بیٹر جاب دین دا گورا. بٹ میں یہ گورنمنٹ سے کہوں گا کہ اس میں پین لیں اور ایک یونیورسٹی بنائیں. اور دوسرا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس زیادہ زیادہ ٹورسٹ آئیں تو کمیونیکیشن کا ایشو ہے. ہماری روڈز ہیں ماشاءاللہ کافی اس میں امپرومنٹ آ گیا ہے، بٹ اسٹل نیڈ امپرومنٹ. تو بڑا اچھا سوال کیا. ایک ساتھ ساتھ میں گورنمنٹ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہم ناردرن ایریا میں ان کے پاس اتنی لینڈ ہے
प्राइवेट सेक्टर को दें, लेट देम बिल्ड द होटल। उससे क्या फ़ायदा होगा, लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, टैक्सी वाले को, सब्जी वाले को, जो वहाँ जो लोग रह रहे हैं होटल में जॉब भी करेंगे। और क्योंकि हमारा अपना पाकिस्तान में अपना बड़ा टूरिस्ट है जो नॉर्दर्न एरिया में जाता है, फॉरेन तो टूरिस्ट आता ही आता है पाकिस्तान में, उससे बहुत फ़ायदा है, ज़र मुबादला हमें मिलता है। जितना टूरिस्ट पाकिस्तान में आएगा उतना ही हमारे मुल्क में खुशहाली आएगी। लेकिन हमारा इतना डोमेस्टिक टूरिस्ट इतना ज़्यादा है। अब हमारे होटल है PDDC के, अब गवर्नमेंट का काम नहीं होटल चलाना। कोई भी मुझे बता दो गवर्नमेंट का होटल प्रॉफिट में जा रहा हो, लॉस में जा रहे हैं, ये प्राइवेट सेक्टर काम है होटल चलाना, नॉट एक गवर्नमेंट काम है। कोई भी गवर्नमेंट का इदारा बता लो जो पैसे चार बना रहा हो, नहीं। हमारी सड़कें अच्छी बन जाएंगी, हमारा टूरिस्ट है वो इजीली नारान पहुंचेगा, कागान पहुंचेगा, सबात पहुंचेगा, स्कर्दू पहुंचेगा। और माशाल्लाह स्कर्दू अब इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन गया है। 3 फ्लाइट लाहौर से जाती हैं, इस्लामाबाद जाती हैं, कराची से भी जाती हैं। गवर्नमेंट को पैसे चार्ज करे ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस इंडस्ट्री में आएँ और खुशहाली मुल्क में आए, लोगों को रोज़गार मिले। जितने होटल ज़्यादा खुलेंगे लोगों को रोज़गार मिलेगा और अच्छे कंपटीशन पैदा होगा, क्योंकि कंपटीशन इज़ ऑलवेज हेल्दी साइन। अगर एक होटल बना है दूसरा होटल बनेगा, उसके मुकाबले का बनेगा, उससे अच्छा होटल बनेगा। अब देखें हमारे लाहौर भी देख लो, सो मैनी रेस्टोरेंट्स स्प्राउट आउट लाइक मशरूम, इतना होटल रेस्टोरेंट आ गया, सब भरे हुए हैं। ऐसे नॉर्दर्न एरिया जाएं, दे आर ऑलवेज सोल्ड आउट। तो थोड़ी सी सड़कों पर हमें तवज्जो देनी है वहाँ थोड़ी सी। जी नाज़रीन, आपने फ्लैटीज़ होटल ग्रुप के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनाब इरशाद मियांजम की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि जो लोग दयानतदारी से अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाते हैं और मेहनत करते रहते हैं तो कामयाबियाँ ज़रूर उनके कदम चूमती हैं। अब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता, अपने मेज़बान नज़र हुसैन महबूब को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।